बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। हेल्थ के टॉपिक के नीचे आजकल हम फैटी लिवर डिजीज पे सवालों के जवाब डिस्कस कर रहे हैं। जिस तरह के मैंने आपसे कहा था अपनी पहली वीडियो में इस सीरीज के कि फैटी लिवर की जो मेरी वीडियो रही है उस पे सबसे ज्यादा व्यूअरशिप रहा है और इस पे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस भी आए हुए हैं। मैंने इन क्वेश्चंस की पहले तो इंडिविजुअली जवाब देने की कोशिश की, लेकिन अब इनकी मिकदार तकरीबन 1000 से ज्यादा है, तो फिर मैंने कहा कि क्यों ना उनको ग्रुप किया जाए और ग्रुप वाइज मैं उन सवालों का जवाब दूं ताकि बाकी भी मेरे व्यूअर्स के जहन में जो उस तरह के सवालात हों तो उनका उनको जवाब भी मिल जाए और इस बीमारी का जो कॉन्सेप्ट है वो आपके जहन में भी आ जाए। तो इस सिलसिले में मैंने दूसरी वीडियो में आपको ये उन सवालों के जवाब दिया कि जिन्होंने मुझसे पूछा था कि फैटी लिवर डिजीज क्या है या फैटी लिवर से क्या मुराद है। इसके बाद फिर तीसरी वीडियो में मैंने उन सवालात के जवाब दिया कि जो इस टॉपिक से रिलेटेड रखते थे कि फैटी लिवर की इलामात क्या हैं और फैटी लिवर की तशखीस कैसे मुमकिन है और ये कि फैटी लिवर की डिजीज क्या क्या पेचीदगियां बना सकती है, ये इसका नेचुरल कोर्स क्या है। जिस तरह के मैंने इससे पहली वीडियो में आपसे कहा था कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये डिस्कस करूंगा कि ये फैटी लिवर डिजीज खुद एक बीमारी है या किसी दूसरी बीमारी की इलामत है। तो आज हम देखेंगे कि जब फैटी लिवर डिजीज डायग्नोज होती है या किसी को हमें पता चलता है कि फैटी लिवर है, तो अमूमन फिर हम ये देखते हैं कि आया कौन से रिस्क फैक्टर्स हैं कि जिस वजह से ये फैटी लिवर बना, आया इसके साथ मुल्हिका कोई और बीमारियां हैं कि नहीं है। क्योंकि अगर हम इलाज करेंगे तो सिर्फ हम फैटी लिवर का इलाज नहीं करेंगे बल्कि इसके साथ एसोसिएटेड जितनी भी और कंडीशंस होंगी, रिस्क फैक्टर्स होंगे, दूसरी बीमारियां होंगे, उनका भी हम इलाज करना चाहेंगे, हम इलाज करना होगा। वरना वो जो हेल्दी लाइफ है या हेल्थ है या सेहतमंद शख्स है तो वो हम अचीव करने में हम फेल हो जाएंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस हवाले से कि ये आपको एक डिजीज का स्पेक्ट्रम बताती है कि फैटी लिवर जो है ये असल में ये है क्या चीज और ये क्या क्या और पेचीदगियां अपने साथ ला सकती है और फैटी लिवर को हमें एज अ होल कैसे देखना चाहिए। हस्बे रिवायत मैं आप लोगों के साथ चंद एक स्लाइड शेयर करूंगा और फिर इस हवाले से अपने पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा या मैं उन सवालात के जवाब देने की कोशिश करूंगा कि जो मेरे दोस्तों ने मुझसे पूछे हैं कि फैटी लिवर आया खुद एक बीमारी है या ये किसी और बीमारी की इलामत है। तो आइए चलते हैं अपने स्लाइड्स की तरफ। तो जिस तरह के मैंने कहा कि आज की वीडियो उन सवालात के जवाब देने की कोशिश है कि जो पूछे गए हैं और जिनका मफहूम ये बनता है कि क्या फैटी लिवर खुद एक बीमारी है या फिर किसी और बीमारी की इलामत। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और जरूरी यानी एक कॉन्सेप्ट्स या हकीकत है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कि क्या फैटी लिवर खुद एक बीमारी है या फिर किसी और बीमारी की इलामत। ये तस्वीर है, ये इसका ये टिप ऑफ द आइसबर्ग, ये समंदर है और समंदर में जब जहाज सेल करते हैं, तैरते हैं, तो ड्यूरिंग सेलिंग या वो जो तैरते हैं तो उनके सामने अमूमन वो बर्फ के छोटे छोटे पहाड़ी तोदे नजर आते हैं। ठीक है, इसी तरह ही पहाड़ी तोदा नजर आया था टाइटैनिक को और टाइटैनिक ने फिर किया क्या कि उससे वो थोड़ा सा साइड लिया कि मैं इसे बच जाऊंगा, लेकिन वो फिर भी पाश पाश हो गया। वजह क्या थी? वजह ये थी कि ये जो आइसबर्ग होती है एक बहुत ही बड़ा
बर्फ का पहाड़ होता है, बहुत ही बड़ा, जो कि पानी के अंदर छुपा होता है, सिर्फ इसकी चोटी या उसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर नजर आता है। यानी ये पूरा का पूरा आइसबर्ग है, बर्फ का तोदा है, लेकिन इसका बहुत छोटा सा हिस्सा, इसका 100वां हिस्सा या 1000वां हिस्सा ये बाहर नजर आता है। बाकी ये 20 बार या इसको जो है ना सैकड़ों बार या कभी कभार हजारों बार जो इसकी जो ओरिजिनल वो होती है वो पानी के अंदर छुपी होती है, नजरों से ओझल होती है और नजर ही नहीं आता। हमें जो नजर आता है वो अमूमन ये नहीं होता, ये नीचे जितना भी बड़ा ये आइसबर्ग या पहाड़ी तोदा है, ये उसकी एक टिप होती है। तो अमूमन हम गलत हो जाते हैं, हम सिर्फ इसको देखते हैं, इसके नीचे जो कुछ भी छुपा हुआ है हम इसको नहीं देख पाते या हमें उसका एहसास नहीं होता। ये आइसबर्ग और टिप ऑफ द आइसबर्ग का कॉन्सेप्ट है। यही कॉन्सेप्ट, यही टिप ऑफ द आइसबर्ग का कॉन्सेप्ट ये हमारे फैटी लिवर में भी है। यानी फैटी लिवर जो हमें नजर आता है, जब हम मरीज का अल्ट्रासाउंड करते हैं या हमें पता चल जाता है कि इसका फैटी लिवर है, तो अगर हम सिर्फ फैटी लिवर को देखें तो हमसे इसका बहुत बड़ा हिस्सा जो इसके साथ मुल्हका बीमारियों का है वो हमसे हमारी नजर से ओझल रहेगा और वो मरीज को नुकसान पहुंचाएगा और हमें उसका एहसास भी नहीं होगा। तो ये पूरा का पूरा आइसबर्ग ये एक मेटाबॉलिक सिंड्रोम है कि जिसकी एक छोटी सी इलामत वो फैटी लिवर है। समझ आई आपको? अब मैं आपको मजीद इसको एक्सप्लेन करता हूं इस स्लाइड में। देखिए ये वही फैटी लिवर है और ये फुल मेटाबॉलिक सिंड्रोम है और इसकी छोटी सी चीजें जो हमें नजर आ रही है वो है फैटी लिवर। तो अगर हम सिर्फ फैटी लिवर पे गौर करेंगे या फैटी लिवर का इलाज करेंगे तो हमें मेटाबॉलिक सिंड्रोम के जो बाकी कंपोनेंट्स हैं या बाकी हिस्से हैं वो हमारी नजरों से ओझल रह जाएंगे और फिर मरीज को फैटी लिवर नुकसान दे न दे, लेकिन ये जो बाकी कंपोनेंट्स है ये नुकसान देंगे। तो हमें एक मेटाबॉलिक सिंड्रोम को एज अ होल देखना है, न सिर्फ ये कि जो हमें नजर आ रहा है फैटी लिवर, हमने उसको देखना है। अब ये जो मरीज होते हैं जिनको फैटी लिवर होता है, अमूमन जिस तरह के मैंने कहा ये मोटापे का शिकार होते हैं, जिसको BMI और वेस्ट सर्कमफ्रेंस यानी उसकी कमर की जो मिकदार होती है वो जो उसकी वेट होती है वो BMI होता है वो 23 kg पर मीटर स्क्वायर, या हमारे एशिया में उसकी कमर की साइज 34 इंचेस से ज्यादा और फीमेल में 32 इंचेस से ज्यादा। तो जो हमारे अफराद हैं अगर उनकी कमर की साइज बेल्ट साइज 34 इंचेस से ज्यादा है और या फीमेल है और जिनकी कमर की साइज यानी वो 32 इंचेस से ज्यादा है और उसको फैटी लिवर भी है, तो ये एक मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। और मेटाबॉलिक सिंड्रोम का एक अपना कोर्स है, उसकी अपनी पेचीदगियां हैं, इसमें दिल पे भी मसले आते हैं, बाकी मसले मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन अगर फैटी लिवर है और साथ में उसका बेल्ट साइज या कमर की साइज 34 इंच मर्दों में और 32 इंच फीमेल में है, तो ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। या मोटापा नहीं है लेकिन उसको डायबिटीज है, उसका नहार पेट फास्टिंग ब्लड शुगर 100 मिलीग्राम है, या खाने के 2 घंटे बाद उसका ब्लड शुगर 140 मिलीग्राम है, या उसका HbA1c 5.7 है, या वो ऑलरेडी शुगर का इलाज ले रहा है। तो अगर फैटी लिवर है और उसको शुगर भी है तो ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। क्या हो गया? मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। तो हमें सिर्फ फैटी लिवर पे कंसंट्रेट नहीं करना, हमें उसके मेटाबॉलिक सिंड्रोम के दूसरे कंपोनेंट्स को भी देखना है, एक्सप्लोर करना है, और दोनों को मिला के हमने पेशेंट्स को एज अ मेटाबॉलिक सिंड्रोम उसका इलाज करना हो। या उसका वेट सर्कमफ्रेंस, उसका मोटापा भी नहीं है, शुगर भी नहीं है, लेकिन उसका ब्लड प्रेशर ज्यादा है, 130/85 है, या इलाज ले रहा है ब्लड प्रेशर के लिए, तो फिर भी ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। इन तीनों में से कोई भी नहीं है लेकिन उसका ट्राइग्लिसराइड लेवल चेक किया जाए नहार पेट और वो 150 मिलीग्राम से ज्यादा है, या वो ट्राइग्लिसराइड्स की ज्यादती के लिए इलाज ले रहा है, ये खून में चर्बी की एक टाइप होती है, तो फिर भी ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया।
یا ان چاروں میں سے کچھ بھی نہیں ہے لیکن اس کا HDL جو ہے, یہ کولیسٹرول کی ایک ٹائپ ہوتی ہے, وہ مردوں میں 40 ملی گرام سے کم ہے یا فیمیل میں 50 ملی گرام سے کم ہے یا آلریڈی اس کے لیے علاج کر رہا ہے, تو پھر بھی یہ میٹابولک سنڈروم ہو گیا. تو جس طرح کہ میں نے کہا کہ ہمیں فیٹی لیور کو, تو فیٹی لیور اب یہ اپنی کوئی بیماری نہیں ہوئی, یہ ایک میٹابولک سنڈروم کی ایک علامت ہوئی. تو ہمیں فیٹی لیور کو یہ اپنے طور پہ بھی بیماری ہو سکتی ہے کہ یعنی ابھی مزید میٹابولک سنڈروم کے کمپوننٹس نہیں آئے تو یہ ایک خود بیماری ہے, لیکن عموماً یہ میٹابولک سنڈروم کی ایک علامت ہوتی ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ یہ میٹابولک سنڈروم کے 5 بڑے بڑے کمپوننٹس ہیں یا کرائٹیریاز ہیں کہ کمر کا سائز کا بڑھ جانا, شوگر کا ہونا, بلڈ پریشر کا ہونا, ہائی ٹرائیگلیسرائڈ کا ہونا, یہ HDL لو HDL کا کم ہونا, HDL کولیسٹرول کا کم ہونا. تو ان میں سے کوئی بھی 1, 2 یا 3 یا 4 یا 5 کا 5 علامتیں ہو سکتی ہیں. اور جب فیٹی لیور ہو, اگر فیٹی لیور نہیں ہے تو پھر ان میں سے آپ کو کم از کم 3 ضروری ہوتے ہیں. یعنی فیٹی لیور نہیں ہے تو ان 5 میں سے 3 کرائٹیریا ہوں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اس شخص کو میٹابولک سنڈروم ہے. لیکن اگر فیٹی لیور آیا تو اب ان میں سے صرف 1 کرائٹیریا بھی مل جائے تو پھر یہ میٹابولک سنڈروم ہو گیا. تو ہمیں ٹپ آف دی آئس برگ کو دیکھتے ہوئے میٹابولک سنڈروم کو ہمیں نظروں سے اوجھل نہیں رہنے دینا ہے, ہم نے دیکھنا ہے. اب آگے آئیے, اگر میٹابولک سنڈروم ہے یعنی کسی شخص کو ان 5 کرائٹیریا میں سے کوئی کرائٹیریا ہے, فیٹی لیور نظر آیا, ہم نے دیکھا ان میں سے ان 5 کرائٹیریا میں سے کوئی بھی کرائٹیریا موجود ہے, تو ہم کہیں گے کہ یہ میٹابولک سنڈروم ہے اور یہ جو فیٹی لیور ہے یہ میٹابولک سنڈروم کی ایک علامت ہے. اب جب میٹابولک سنڈروم آیا تو کہانی تھوڑی ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے. ایسے شخص کو جس طرح کہ میں نے کہا کہ فیٹی لیور ڈیزیز ہوگی میٹابولک سنڈروم کی, لپڈز ٹرائیگلیسرائڈز کا زیادہ ہوگا, HDL کم ہوگا, ان کو بلڈ پریشر ہوگا, شوگر ہوگا. ایسے مریضوں کو مختلف قسم کے کینسر ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے, جن میں جگر کا کینسر سب سے اہم ہے, لیکن ڈیمینشیا, ان کی ذہنی صلاحیتیں کم ہو جاتی ہیں, ہارٹ ڈیزیز, ان کو دل کی بیماریاں لگ جاتی ہیں, اور فیمیلز میں پولیسسٹک اوویرین سنڈروم. یہ بڑے بڑے کمپوننٹس ہیں جو کہ میٹابولک سنڈروم کے مریضوں کو ہو سکتے ہیں. اگر ہم مزید ڈیٹیل میں جائیں تو بہت ہی زیادہ پیچیدگیاں میٹابولک سنڈروم میں ہو سکتی ہیں, جس میں سوریسس, بدن پہ جو خارش ہوتی ہے, اس کے لیور ریلیٹڈ کمپلیکیشن, پھر میلیگننسیز, مختلف قسم کے کینسرز, آسٹیوپوروسس کہ ان کی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں, ان کی نیند خراب ہوتی ہے جن کو سلیپ ایپنیا بولتے ہیں, ایبڈامنل اوبیسٹی, موٹاپا, ٹائپ 2 ڈائبٹیز, شوگر کی بیماری, کارڈیوواسکولر ڈیزیزز, دل کی بیماریاں, کارڈیک ایبنارمیلٹیز, ریدمز, وہ جو ہارٹ کا جو ریدم ہوتا ہے ECG میں فرق آنا, کرونک کڈنی ڈیزیز, گردوں کا خراب ہو جانا, پولیسسٹک اووری سنڈروم, فیمیلز میں پولیسسٹک اووریز کی بیماری ہونا. تو میٹابولک سنڈروم, فیٹی لیور تو اس کا ایک ٹپ آف دی آئس برگ ہے, یہ بہت ساری پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں. تو پھر یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ دیکھا جائے کہ آیا ان دوسری کمپوننٹس میں میٹابولک سنڈروم میں کوئی کمپوننٹ ہے کہ نہیں ہے, اور دوسری بات کہ پھر میٹابولک سنڈروم کا ایز اے ہول علاج کیا جاتا ہے. اب جب بھی فیٹی لیور نظر آئے گا یا کسی شخص کو فیٹی لیور کی تشخیص ہوگی تو یہ لازم ہو جاتا ہے کہ ہم پیچھے دیکھیں, پوچھیں کہ آیا پہلے اس کو کوئی اور بیماری رہی ہے کہ نہیں رہی ہے, اس کی فیملی میں دیکھیں یہ میٹابولک سنڈروم کے جو باقی کمپوننٹس ہیں یہ رہے کہ نہیں رہے ہیں. پھر اس وقت دیکھیں کہ آیا اور کوئی کرائٹیریا تو یہ فلفل نہیں کر رہا میٹابولک سنڈروم کا, کہ ہم ڈائگنوز کریں کہ یہ فیٹی لیور اپنے طور پہ نہیں ہے, یہ میٹابولک سنڈروم کی ایک علامت ہے. یا پھر اگر اور کوئی علامت نہیں ہے اور اس کے فیملی میں بھی کوئی ایسی ڈیزیزز نہیں ہے, تو پھر بھی لازم بنتا ہے کہ ہم آگے کی طرف اس کو فالو کریں کہ آیا میٹابولک سنڈروم کا کوئی کمپوننٹ, کوئی کرائٹیریا تو اس میں آتا تو نہیں ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ. تو فیٹی لیور کی تشخیص یہ ایک فل پیکج مانگتا ہے کہ آپ پیچھے بھی دیکھیں, فیملی ہسٹری میں دیکھیں, اس شخص کے پیچھے ہسٹری پوچھیں کہ پچھلے کوئی مسئلہ تو نہیں رہا ہے, اس کے فیملی میں کوئی میٹابولک سنڈروم کا کوئی کمپوننٹ تو نہیں ہے. پھر آج دیکھیں کہ
اس وقت اس میں میٹابولک سنڈروم کے کوئی اور کمپوننٹس تو نہیں ہے, اس کے فیملی میں کوئی کمپوننٹ تو نہیں ہے. پھر اگر کچھ خوش قسمتی سے نہ پاسٹ ہسٹری میں ہو نہ اب ہو, تو پھر فیوچر میں اس کو فالو کرنا پڑے گا کیا یہ میٹابولک سنڈروم کا کوئی کمپوننٹ اس میں بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے. تو اگر میں اس کو سمرائز کروں تو فیٹی لیور ڈیزیز میں ہم علاج کرتے ہیں فیٹی لیور ڈیزیز کا پر سے اپنے طور پہ, یعنی وہ جو بھی طریقے ہیں وہ میں آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ فیٹی لیور کا علاج ہم کیسے کرتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ فیٹی لیور کا علاج ضروری ہو جاتا ہے, دوسرا یہ کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا لیور اسپیسیفک کمپلیکیشنز تو نہیں بنی, اور لیور اسپیسیفک کمپلیکیشنز وہ تھیں جو کہ میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں بتائی تھی کہ فائبروسس آف دا لیور یا سیروسس آف دا لیور, یہ بیماری بڑی ہے, فائبروسس بنی ہے یا سیروسس بنی ہے, اور اگر سیروسس ہے تو جو پیچیدگیاں میں نے آپ سے کہی تھی, ذہنی مدہوشی ہونا, ہیپیٹک انسیفالوپیتھی, خون کی الٹیاں آنا, رگیں پھول جاتی ہیں اس سے خون کی الٹیاں آتی ہیں, یا پیٹ میں پانی کا جمع ہو جانا ہے جس کو اسائٹس بولتے ہیں, یا کڈنی کا فیل ہو جانا ہے جس کو ہیپیٹورینل سنڈروم بولتے ہیں, یا پھر خدا نخواستہ کینسر کا بن جانا. تو دوسرا کمپوننٹ ایک یہ کہ فیٹی لیور کا علاج کیا جائے, دوسرا یہ کہ اگر جگر کی کوئی پیچیدگی بنی ہے تو اس کا علاج کیا جائے, اور تیسرا یہ کہ ایسوسیٹڈ کوماربیڈیٹیز یا میٹابولک سنڈروم کے جو باقی کمپوننٹس ہیں جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ ڈسکس کیے, ابھی آپ کو بتایا, تو ان کو دیکھا جائے اور ان کا بر وقت علاج کیا جائے تاکہ یہ جو میٹابولک سنڈروم یا جو فیٹی لیور کے ایسوسیٹڈ جتنی بھی پیچیدگیاں ہیں ان سے بچا جائے, اور اگر وہ ہے تو ان کا علاج کیا جائے. تو جس طرح کہ میں نے کہا کہ فیٹی لیور ڈیزیز یہ خود بھی ایک بیماری ہے اور یہ کسی دوسری بیماری کی بھی علامت ہو سکتی ہے. تو جس طرح کہ میں نے آپ سے سلائڈز کے ذریعے عرض کیا کہ فیٹی لیور ڈیزیز, یا جن دوستوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ یہ خود ایک بیماری ہے یا کسی اور بیماری کی علامت ہے, تو یہ خود بھی ایک بیماری ہوگی جب اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ پیچیدگیاں نہیں ہوں گی, جو کہ میں نے میٹابولک سنڈروم کے آپ کو فیچرز بتائے کہ اس میں موٹاپا ہونا, بلڈ پریشر کا ہونا, شوگر کا ہونا, کولیسٹرول کی ایبنارملٹیز کا ہونا, یہ تو کرائٹیریا کرے گا کہ آپ ڈائگنوز کریں گے میٹابولک سنڈروم, اور جب یہ میٹابولک سنڈروم ڈائگنوز ہو جائے گی, اس کی تشخیص ہو جائے گی, تو پھر اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ جتنی بھی کمپلیکیشنز ہیں مردوں میں عورتوں میں وہ بھی ہو سکتی ہیں. تو فیٹی لیور ڈیزیز اپنے طور پہ بھی ایک بیماری ہوتی ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ میٹابولک سنڈروم کا ایک کمپوننٹ ہو اور آپ کو میٹابولک سنڈروم کی طرف ایک بیماری لے کے جائے کہ یہ اپنی بیماری نہیں ہے, میٹابولک سنڈروم ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں نے ان تمام سوالوں کے جواب دے دیے ہیں, کیونکہ مجھ سے پوچھے گئے تھے کہ فیٹی لیور کی بیماری کی نوعیت کیا ہے, اور یہ کس طرح کی بیماری ہے, اور یہ کیا کیا کمپلیکیشنز بنا سکتی ہے. پارٹلی اس کا جواب تو میں نے پچھلے ویڈیو میں آپ کو دیا تھا کہ جو لیور ریلیٹڈ کمپلیکیشنز ہیں کہ فائبروسس, سیروسس اور سیروسس کے کمپلیکیشنز, اور آج میں نے آپ کو یہ بتایا کہ اگر یہ میٹابولک سنڈروم کا ایک علامت ہے, اس کا ایک کمپوننٹ ہے, تو پھر میٹابولک سنڈروم کے باقی کمپوننٹس کو بھی دیکھنا چاہیے, باقی پیچیدگیاں بھی ہو سکتی ہیں ساتھ ساتھ میں, یعنی فیٹی لیور ساتھ ساتھ میں میٹابولک سنڈروم کے باقی فیچرز بھی ہو سکتے ہیں. اور پھر جب ہم علاج کریں گے تو مریض کا ایز اے ہول علاج کریں گے, اس کے فیٹی لیور کا بھی علاج کریں گے اور اس کے میٹابولک سنڈروم کا بھی علاج کریں گے. اجازت چاہتا ہوں آئندہ کی ویڈیو تک, جس میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ یہ فیٹی لیور کا علاج کیسے ممکن ہے اور فیٹی لیور کا ہم علاج کیسے کریں گے. تب تک میں آپ لوگوں سے اجازت لیتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.